بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم ناظرین گرامی آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو برائیڈل لانگ فراکس کے بہت ہی خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ آؤٹ سٹینڈنگ ڈیزائنز دکھانے جا رہے ہیں اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹی کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب تاکہ ہم دیکھ سکیں برائڈل لانگ فراکس کے بہت ہی خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ ڈیزائن ناظرین گرامی یہ جو ویڈیو میں آپ ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں برائڈل لانگ فراکس کے ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں بہت ہی خوبصورت سٹائلش سے ڈیزائنز آج اس ویڈیو میں آپ کو دیکھنے کو مل رہے ہیں یہ جو آپ ویڈیو میں اس وقت ڈیزائنز دیکھ رہے ہیں اور ہم اس ویڈیو میں آپ کو ڈیزائنز دکھا رہے ہیں ڈریسز کے یہ برائڈل لانگ فراکس کے ڈیزائنز ہیں تمام ڈریسز جو اس ویڈیو میں آپ کو دکھائے جا رہے ہیں برائڈل لانگ فراکس کے بہت ہی خوبصورت اور شاندار ہیں ویڈیو دیکھتے جائیں اور ویڈیو دیکھنے کے بعد کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو برائڈل لانگ فراک کے یہ جو ڈیزائنس اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اور آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں آپ کو کیسے لگے یہ دیکھیں ایک بہت خوبصورت سا برائڈل لانگ فراک کا ڈیزائن ہے یہ دیکھیں ایک اور بہت خوبصورت سا برائڈل لانگ فراک کا ڈیزائن ہے اس ویڈیو میں جتنے بھی ڈیزائنس برائڈل لانگ فراک کے ڈیزائنس ہم آپ کو دکھا رہے ہیں تمام بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہیں تمام سلیکٹڈ سے جو ہم آپ کو برائڈل لانگ فراک کے ڈیزائن اس ویڈیو میں دکھا رہے ہیں تمام بہت ہی خوبصورت اور لیٹسٹ ہیں اور یہ خوبصورت اور لیٹسٹ جو آپ کو برائڈل لانگ فراک کے ڈیزائنس دکھائے جا رہے ہیں یہ تمام کے تمام جو ہیں بہت ہی خوبصورت اور شاندار ہیں اور یہ آج کل فیشن میں بہت ہی ان ہیں خواتین کچھ خواتین تو اس کو اپنے برائڈل ڈریس کے طور پہ بھی یوز کرتی ہیں اور کچھ جو ہیں وہ برائڈل ایونٹس کے بعد جو پارٹی ویئر ایونٹس ہوتے ہیں ان کے ان پہ ان ڈریسز کو استعمال کریں مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا فی امان اللہ